अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से नाज़रीन अभी थोड़ी देर पहले एक फैसला आया है। फैसले के अंदर जो चेयरमैन पीटीआई के वकला ने उनकी जो जेल के अंदर ट्रायल चल रहा था साइफर केस के हवाले से, उसको चैलेंज किया हुआ था कि इसका जेल के अंदर ट्रायल नहीं हो सकता। एक वो जो 29 अगस्त का नोटिफिकेशन है हुकूमत वक्त ने जो किया हुआ था, जिसके तहत ये सारे का सारा मामला जेल के अंदर इसकी जो केस की हेयरिंग चल रही थी उसको चैलेंज किया हुआ। तो जो फैसला आया है उसके मुताबिक वो जो 29 अगस्त का जो ट्रायल है, वो जो नोटिफिकेशन है, उसको कलअदम करार दे दिया गया है। अपेरेंटली बज़ाहिर यही लग रहा है कि अब ये केस दोबारा से शुरू होगा। जज साहब ने अपने फैसले के अंदर जो अभी तक हमें समझ आई है वो ये भी बताया है कि जेल के अंदर भी जो है ट्रायल हो सकता है, इन कैमरा भी हो सकता है, ओपन भी हो सकता है, ओपन ट्रायल भी हो सकता है, लेकिन उसके लिए कुछ टर्म्स एंड कंडीशन फुलफिल करनी है। क्या अब ये केस दोबारा से शुरू होगा, स्क्वायर वन से दोबारा से केस की सुनवाई होगी? हुसैन चौधरी हमारे रिपोर्टर जो इस केस को शुरू दिन से इसको कवर कर रहे हैं वो हमारे साथ मौजूद है। सबसे पहले उनके पास लेके चलते हैं आपको नाज़रीन। हुसैन, आपको मेरी आवाज आ रही है? बिल्कुल आ रही है आवाज। अच्छा, दो तीन सवाल जो आम लोग समझना चाह रहे हैं। एक तो ये कि अभी तक की जो जितनी कार्रवाई हुई है केस के हवाले से, वो सारी की सारी कलअदम क्या करार दे दी गई है और अब ये केस दोबारा से नए सिरे से शुरू होगा? जी बिल्कुल, साइफर केस में जो जज की तैनात ट्रायल के खिलाफ अपील थी उस पर अभी मुख्तसर फैसला भी आ गया है। बात पर ये मुश्तमिल फैसला है, उसमें 29 अगस्त से आज तक का जेल ट्रायल कलअदम करार दे दिया है और 29 अगस्त से जब जेल ट्रायल का पहला नोटिफिकेशन सामने आया था उसके बाद से अब तक जितना भी प्रोसेस था वो तमाम अदालत ने कलअदम करार दे दिया है। तमाम ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत की जो खुसूसी अदालत के जज की तैनाती थी वो अदालत ने दुरुस्त करार दे दिया है। 27 जून का जज की तैनाती का नोटिफिकेशन अदालत ने काबिल कानून के मुताबिक दुरुस्त करार दिया है और लिखा है कि जेल में ट्रायल तभी किया जा सकता है ओपन ट्रायल के तमाम तकाजे पूरे करे। इन कैमरा ट्रायल भी तभी किया जा सकता है जब तमाम कानून जो है वो प्रोसेस मुकम्मल हो। चेयरमैन पीटीआई ने सिंगल बेंच फैसले के खिलाफ ये अपील। अच्छा, अगला सवाल हुसैन चौधरी ये है, वो ये कि ये जो केस अब दोबारा सुना जाएगा, क्या इसका जो ट्रायल है वो जेल के अंदर होगा, बाहर होगा? दोबारा से क्या ये रूल्स ऑफ द गेम या जो भी प्रोसीजर तय होगा, या फिर आज इस फैसले के बाद ये तय हो गया है कि केस दोबारा शुरू होगा शुरू से, लेकिन इसका ट्रायल जेल के अंदर ही होगा? वो बाद में इसका फैसला होगा या इस फैसले के जरिए ये बता दिया गया है कि जेल के अंदर से आप फैसला कर सकते हैं या ट्रायल कर सकते हैं? सॉरी जी देखिए, जो ऑर्डर है उसके मुताबिक तो बज़ाहिर यही लग रहा है कि दोबारा जो है ये आप ट्रायल होगा और ये आप ओपन ट्रायल होगा, क्योंकि जेल ट्रायल जो है वो अदालत ने कलअदम करार दे दिया है। और जेल ट्रायल से मुतालिक जो नोटिफिकेशन थे मैं आपको बताता चलूं, 29 का नोटिफिकेशन था, 12 सितंबर का था, 25 सितंबर का था, 3 अक्टूबर और 13 अक्टूबर के जो नोटिफिकेशन थे वो अदालत ने कलअदम करार दिए हैं और 29 अगस्त से आज का जेल ट्रायल कलअदम करार दे दिया है अदालत ने। ताहम अदालत ने एक चीज लिखी है कि काबीना की मंजूरी के बाद 15 को जेल ट्रायल के नोटिफिकेशन का माजी पर इतलाक नहीं होगा, लेकिन चूंकि 15 नवंबर के बाद तो जो मामला था वो हाई कोर्ट आ गया था और हाई कोर्ट ने उस पर स्टे ऑर्डर जारी कर दिया था। तो हाई कोर्ट के स्टे के बाद क्योंकि इस केस में मजीद कोई पेशरफ्ती नहीं हुई, आज 8वां रोज था और ये जो कार्रवाई थी वो रुकी हुई थी और जेल ट्रायल पर हुक्म इम्तना हाई कोर्ट ने जारी कर रखा था। तो चूंकि 15 और 14 और 15 के बाद तो हुआ ही कुछ नहीं है। जी बिल्कुल ठीक है हुसैन, आपकी बात समझ आ गई। वो जितनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड हुई थी, ताहम अदालत ने ये कहा है। हुसैन, आपको आवाज आ रही है? जी हुसैन, हसन आपसे सवाल करना चाह रहे हैं। हुसैन साहब, आपको आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है। अच्छा, मैं पूछना ये चाह रहा हूं कि ये कहा है जी कि गैर मामूली हालात में ट्रायल जेल में किया जा सकता है, ये हाई कोर्ट का फैसला कह रहा है, और कानून के मुताबिक जेल ट्रायल ओपन या इन कैमरा हो सकता है। यानी ओपन या इन कैमरा जो है, इन कैमरा अगर हो गया तो फिर तो वो जाहिर बात है ओपन तो ना हुआ, इन कैमरे में तो ना जर्नलिस्ट अलाउ होंगे ना दीगर जो है वो ऑडियंस जा सकती है। तो फिर ऐसी सूरत हाल में क्या ये स्वाबदीद होगी जो ट्रायल कोर्ट के जज हैं, ये उनके ऊपर जो है उनकी स्वाबदीद है कि वो अब किस तरीके से करते हैं, या ये ऑर्डर जो है ये तो कुछ एक्सप्लेन नहीं कर रहा, ये तो मामला उनके ऊपर छोड़ है मेरे ख्याल है। जी देखिए, उन्होंने अभी फिलहाल जो है वो जेल ट्रायल जो है वो सारा कलअदम करार दे दिया है। उसमें जो मैंने आपको बताएं जो नोटिफिकेशन है वो सारे कलअदम जो है वो करार दे दिए हैं। जहां उन्होंने जो हवाला दिया है ओपन कोर्ट का और साथ साथ गैर मामूली हालात का,
تو وہ اب اس کے بعد جو ہوں گے اس پر جو ہے وہ ڈیپینڈ کریں گے کہ اس پر کیا ہوتا ہے. شارٹ آرڈر کا نمبر 3 دیکھیں نا, کہنا ہے کہ جو نوٹیفیکیشن کیے گئے ہیں وہ سارے غیر قانونی. حسین شارٹ آرڈر کا نمبر 3 جو ہے پیراگراف ہے اس میں آپ دیکھ لیں کہ وہ تو بیسیکلی یہ کہہ رہا ہے. اس کے اندر جو حسن جو کلیریفیکیشن آپ سیکھ کر رہے ہیں نا, وہ جو اس کے اندر لٹل کنفیوژن ہے. اب یہ سوال کیا جا رہا ہے کہ جو پی ٹی آئی چیئرمین کا جو کیس اب چلے گا تو کیا ان کیمرہ ہوگا, جیل کے اندر اس کا ٹرائل ہوگا یا نہیں. دیکھیں جو کیس اب فائنل کیا کہتا ہے, وہ یہ فائنل نہیں ہے, یہ ہر ایک چیز جو ہے نا مختصر آرڈر کے مختلف حصے ہیں نا, ہر ایک چیز فیصلہ ہے. جب سارے اس کے جو نوٹیفیکیشن ابھی تک ہوئے ہیں وہ سارے کالعدم ہو گئے. جی وہ ہر ایک کو اب الگ الگ جسٹیفیکیشن بھی دیے تھوڑی سی کہ یہ ہم نے کالعدم کر رہے ہیں. اب جب نیا ٹرائل ہوگا, ابھی جو سمجھ آ رہی ہے کہ نیا نوٹیفیکیشن ہوگا, نیا ٹرائل ہونا ہے. جی نیا ٹرائل ہونا ہے, ٹرائل شروع سے ہوگا اور بیسیکلی اس سپریم ہائی کورٹ کے آرڈر کی جو روشنی میں ہوگا. تو وہ ہائی کورٹ کا آرڈر کا جو پیراگراف 3 ہے وہ یہ معاملہ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ قانون کے مطابق جو 1898 سی آر پی سی ہے اس پروسیجر کے تحت اب یہ بیسیکلی مجسٹریٹ کا اختیار ہے کہ وہ لازمی نہیں ہے کہ اپنے کمرہ عدالت کے اندر ہی کیس کی سماعت کرے, وہ کسی بھی جگہ کو اپنا کمرہ عدالت ڈکلیئر کر سکتا ہے. ایک چیز انہوں نے چھوڑی. دوسری وہ کہہ رہے ہیں کہ اکارڈنگ ٹو لا جو ہے وہ جیل کے اندر حالات کے مطابق وہ ٹرائل کو اوپن بھی کر سکتا ہے. حسین اب سوال یہی ہے کہ یہ سارے جو پروسیجرز ہیں یہ دوبارہ سے طے ہوں گے, اس کے دوبارہ سے نوٹیفیکیشن ہوں گے. جی میں چوہدری صاحب آپ کے پاس آ رہا ہوں, دوبارہ سے نوٹیفیکیشن ہوں گے یہ سارا جب یہ معاملہ طے ہوں گے تو. جی دیکھیں اب یہ معاملہ سارا چلا گیا ہے پروسیکیوشن کے پاس. اب پروسیکیوشن کو دیکھنا پڑے گا کہ وہ دوبارہ جو ہے وہ جیل ٹرائل کے لیے کوئی درخواست دیں گے یا نوٹیفیکیشن دوبارہ جاری ہوگا اور قانون کے مطابق پروسیس کو فالو کر کے ہوگا, کیونکہ عدالت نے یہ لکھا ہے کہ جو پہلے نوٹیفیکیشن ہوئے ہیں وہ پروسیس بالکل صحیح, یہ کلیئر ہو گیا, تشریح آپ نے کر دی. جی چودھری غلام حسین صاحب بھی آپ سے سوال کرنا چاہ رہے ہیں. جی چودھری صاحب. نہیں اس فیصلے کے تو 3 ہی تھے. جی ایک تو یہ ہے کہ جو یک طرفہ طور پر جیل میں ٹرائل ہوا جس میں ملزم بھی ایک دوسرے سے ہاتھ نہیں ملا سکتے تھے, یعنی وہ وکیلوں سے بھی بات نہیں کر سکتے تھے. وہ یہ جو وہاں کرفیو لگا کے ایک بند کمرے میں جو اس کا خون کیا جا رہا تھا نا پروسیس کا, وہ ختم کر دیا. نمبر 2, جدھر بھی ہوگا اٹ ول بی ٹینٹاماؤنٹ ٹو اوپن ٹرائل. اوپن ٹرائل سے میرا مطلب ہے کہ جن کے پاس خاور گمن کے پاس ہے وہ چلے جائیں گے, چودھری کے پاس نہیں ہے پاس وہ نہیں جائے گا, لیکن ہوگا اوپن ٹو سرٹن پیپل ود ریسٹرکشن. میڈیا اسکروٹنی ہوگی. جی بالکل آپ صحیح فرمانے چاہیے صاحب. میں حسین صاحب کو چونکہ وہ فالو بھی کر رہے ہیں اسٹوری کو, ان کو ہم پھر ابھی الاؤ کرتے ہیں, سوال ہم آپس میں ڈسکس کرتے ہیں. بہت شکریہ حسین, آپ سے دوبارہ پھر آپ سے رابطہ کر لیں گے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ناظرین یہ آپ کے سامنے اب ایسا کچھ جو وکلاء ہیں اس کو ویلکم کر رہے ہیں, کچھ کا خیال ہے کہ یہ تھوڑا سا جلدی میں کر دے گا. نہیں ویز آنے والے دنوں کے اندر اب پتہ چلے گا, جس طرح حسین نے بتا دیا ہے. اب پروسیکیوشن نے یہ سیکھ کرنا ہے کہ ان کو یہ ٹرائل کہاں چاہیے, جیل کے اندر چاہیے, ان کیمرہ چاہیے, اوپن ٹرائل چاہیے, کیونکہ ابھی تک کی جو ساری کی ساری کارروائی ہے اس بات کے اوپر تمام جو وکلاء ہے وہ متفق ہیں کہ وہ کالعدم قرار دے دی گئی ہے, اور جو ان کیمرہ ٹرائل ہوا جیل کے اندر ہوا وہ سارے کا سارا اب دوبارہ سے ہوگا. اس کے اندر تو کوئی آپ اور روشنی ڈالنا چاہ رہے ہیں؟ اس میں بیسیکلی بات یہ تھی نا کہ اٹارنی جنرل فار پاکستان نے بھی ایک آبجیکشن ریز کیا تھا. وہ کہہ رہے تھے کہ کرمنل ریویژن ہے اور اس میں IC کی سماعت ہونی چاہیے. پھر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ آپ یہ کیس ہمارے سے جو ہے وہ دور لے کر جانا چاہ رہے ہیں. تو بیسیکلی معاملہ یہ تھا کہ کچھ چیزیں جو ٹیکنیکل ایک غلطی ہے, اس ٹیکنیکل غلطی ہے. اگر جوڈیشل آرڈر ہوتا جج صاحب کا ہی, وہ خط نہ لکھے ہوئے ہوتے, انہوں نے اگر آرڈر دے دیا ہوتا کہ جی میں اس کو جیل ٹرائل کروں گا اور ان کیمرہ کروں گا, تو بات ختم ہوگی تھی. معاملہ یہ تھا کہ انہوں نے خطوط لکھے, پھر اس کے اوپر جو ہے وزارت قانون کی طرف سے جو ہے وہ نوٹیفیکیشن ہو گیا, پھر بعد میں اس کی اپروول ہو رہی تھی, جو بھی طریقہ کار اڈاپٹ کیا گیا سارا پروسیجر, تو اس کے اندر فلاز فائنڈ آؤٹ کیے کورٹ نے, اور کورٹ ان کو اسٹرائک ڈاؤن کر دیا. اب مین چیز یہ ہے کہ کورٹ نے ان کو اسٹرائک ڈاؤن کر دیا. لیکن جج کی 2 اس کے حصے تھے, ان کی جو ICA تھی, ایک وہ جج کی تعیناتی کو بھی چیلنج کیا تھا. تو جج کی تعیناتی جو ہے وہ قانون کے مطابق قرار پائی ہے. جو سائفر کورٹ کو, یہ سائفر کیس کی اسپیشل کورٹ تھی, اس کو ہی جو مین جو ان کا پرنسپل سٹانس تھا PTI کے جو وکلا کا, چیئرمین تحریک انصاف کے وکلا کا, وہ کہتے ہیں کہ یہ غیر قانونی کورٹ ہے, یہ غیر قانونی کورٹ ہے. تو ایک چیز تو یہ ثابت ہوگی آج کے فیصلے میں کہ ہائی کورٹ نے بھی اس کے اوپر جو ہے وہ اپنی مور لگا دی ہے کہ کورٹ جو ہے یہ غیر قانونی نہیں ہے, یہ قانونی کورٹ ہے. تو مجاز اتھارٹی ہے. اب اس کی جو خامیاں تھی اس کو انہوں نے اسٹرائک ڈاؤن کر دیا. ٹرائل دوبارہ نئے سرے سے سٹارٹ ہوگا,
اور جو شاہ محمود قریشی والی بیل کا معاملہ ہے اس کے اوپر بھی جو چیف جسٹس عامر فاروق ہے ان کا آرڈر موجود ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ 1 ماہ کے اندر ٹرائل کو کمپلیٹ کیا جائے. لیکن 1 مہینے میں یہ ٹرائل کمپلیٹ ہوتا ہوا کم سے کم اس فیصلے کو چیلنج بھی کر دیا, لیکن آرڈر انفیل بھی وہی ہے نا, وہ اس کے خلاف اسٹے دے دے ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اسٹے دے دے سپریم کورٹ ختم کرا دے دے. جی جو صاحب خاور صاحب آپ 2 حصے ہیں. جی ایک تو حکومت آیا اس جو کالعدم کر دیا ہے اس کے خلاف سپریم کورٹ جاتی ہے کہ نہیں, نمبر 1. اور آیا جج کی جو تقرری ہے اس کو جو کنڈون کیا ہے اس 2 رکنی بینچ نے, اس کے خلاف عمران خان سپریم کورٹ جاتے ہیں کہ نہیں جاتے. ایک تو یہ ہے. نمبر 2, میں کسی صورت میں بھی اب ان کیمرہ خفیہ ٹرائل نہیں دیکھ رہا. یس ریسٹرکٹڈ لوگ ہوں گے کہ 10 صحافی جائیں گے, 10 خاندان والے جائیں گے, 10 فلانے جائیں گے, سب پڑھانے جائیں گے. اچھا اس میں بھی یہ ہو سکتا ہے اگر سپوزٹلی میں کیا بات ہوں ڈیسیجن یہ بھی ہو جائے ڈیسیجن یہ بھی ہو جائے کہ اوپن کورٹ ہے تو اس میں بھی فیصلہ اس میں بھی جج کی سوابدید ہوتی ہے. مثال کے طور پر گورنمنٹ ڈیسائیڈ, لیٹ دی پروسیکیوشن ڈیسائیڈ. میں فیصلہ کو نہیں سنا رہا, میں تو خالی تجزیہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ کئی ایسے ہوتے ہیں معاملات جہاں پر ایون سپریم کورٹ آف پاکستان میں تو وہ جو ہے وہ جو لائر ہوتے ہیں پروسیکیوشن کے یا ڈیفینس کے وہ کہتے ہیں جی جو بات ہے ہم ان کیمرہ کرنا چاہتے ہیں, ہم چیمبر میں آپ کو دے دیں گے, بریفنگ دے دیں گے. تو پھر ایسا بھی ہوتا ہے کہ پھر وہ جج کی سوابدید ہے, اگر وہ الاؤ کر دے تو پھر وہ بریفنگ ان کیمرہ. ناظرین اگلی سٹوری کی طرف بڑھتے ہیں. ظاہر ہے کہا جا رہا ہے پی ٹی آئی کے جو وکلاء ہیں وہ بیانات دے رہے ہیں, وہ ٹیلی ویژن اسکرینز کے اوپر دیکھ بھی رہے ہیں کہ ان کے لیے یہ بڑی ریلیف ہے, لیکن آنے والے دنوں کے اندر پتہ چلے گا یہ کتنی بڑی ریلیف ہے یا نہیں, کیونکہ حسن کا خیال ہے کہ یہ بڑی ریلیف نہیں ہے. یہ تھوڑے پروسیجرل ایشوز تھے, ان کو ایڈریس کر دیا جائے گا اور دوبارہ سے جو جیل کے اندر ہی ٹرائل یہ ہوگا. اسسمنٹ ہے ان کی, لیٹس سی واٹ ہیپنس. ناظرین اگلی سٹوری کی طرف بڑھتے ہیں. اگین دوبارہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف ہی جانا پڑے گا کیونکہ پاکستان کی سیاست جو جس شخصیت کے ارد گرد جو ہے ساری کی ساری وہ گھوم پھر رہی ہے, پاکستان مسلم لیگ نون کے تاحیات قائد محترم نواز شریف صاحب, ظاہر ہے ان کے خلاف ایون فیلڈ اور آپ کو یاد ہوگا وہ جو العزیزیہ کیسز کے فیصلے ہوئے ہیں, اس حوالے سے وہ ظاہر ہے کورٹ میں گئے ہوئے ہیں کہ جناب اعلیٰ میری غیر موجودگی کے اندر یہ ہو گئے تھے, یہ جو سزائیں ہوئی بھی تھیں وہ غلط ہوئی تھیں. تو اب یہ کیس دوبارہ آگے سے چلے گا کیونکہ جب تک یہ سزائیں معطل نہیں ہوتی, ان سے ان کی بریت نہیں ہوتی, تو ان کا جو پیتھ وے ٹو دا پرائم منسٹر آفس ہے, پرائم منسٹر ہاؤس ہے, وہ کلیئر نہیں ہوگا کیونکہ یہ ایک لینڈ مائن ہے. اب دیکھنا ہے کہ کتنی جلدی کلیئر ہوتی ہے. دوبارہ حسین چودھری کے پاس جائیں گے کیونکہ وہی اس کیس کو بھی دیکھ رہے ہیں. حسین یہ آپ بتائیے گا کہ آج کی کارروائی کیا ہوئی وہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر. یہ 2 کیسز آج جو ہے پیش بھی ہوئے تھے. محترم نواز شریف صاحب وہاں پہ, حسن ایوب بھی تھے, ان کو ویلکم کرنے کے لیے وہاں پہ ملاقات بھی ہوئی آپ کی میرے خیال ان سے. ویلکم کرنے کے تو نہیں, ہاں ان سے میں بات چیت کرنے کے لیے گیا تھا. میں نے خاور مانیکا صاحب کے جو انٹرویو ہے اس پر میں نے رد عمل دیا تھا. آگے بڑھتے ہیں تو میری بات چیت وہ. اچھا بتائیے گا کہ یہ جو 2 کیسز کا اگر دیکھتے ہیں جس انداز سے وہ آگے بڑھیں گے تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کب تک یہ کنکلوڈ ہو جائیں گے؟ کیونکہ نیب کے پروسیکیوٹر جو ہیں وہ جہاں پہ موجود ہوتے ہیں ان کی باڈی لینگویج سے آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ ہفتے 10 دن کے اندر یہ معاملہ ختم ہو جائے گا؟ کیونکہ نون لیگ کی ایک یہ رائے ہے کہ یہ بہت جلد یہ سارے کا سارا معاملہ ہے کلیئر ہو جائے گا. جی دیکھیں, اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج نواز شریف صاحب کی جو ایون فیلڈ اور العزیزیہ ریفرنس پہ سزا کے خلاف اپیلیں تھیں ان پر آج سماعت ہوئی ہے. آج چونکہ جو میرٹ پر دلائل ہونے تھے وہ تو نہیں ہوئے, کافی دیر جو ہے وہ تقریباً آدھا گھنٹہ یا 25 منٹ تک سماعت ہوئی ہے اور اس کے بعد جو 27 نومبر کو دلائل طلب کر لیے گئے ہیں نواز شریف صاحب کی جو سزا کے خلاف اپیلیں ہیں. جو وکلا تھے انہوں نے اس سے عدالت نے استفسار کیا کہ کتنے وقت میں آپ جو ہے وہ یہ دلائل مکمل کر لیں گے. تو نواز شریف کے وکلا نے جو ہے وہ عدالتی استفسار پر بتایا کہ 4 سے 6 گھنٹوں میں دلائل مکمل کر لیں گے. تاہم نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ انہیں صرف آدھا گھنٹہ درکار ہوگا. چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارک دیے کہ ضرورت پڑی تو روزانہ کی بنیاد پر اپیلوں کی سماعت جو ہے وہ کر لیں گے. اور اب معاملہ جو ہے وہ پیر تک چلا گیا ہے. پیر کو اب حتمی دلائل جو ہے وہ شروع ہو جائیں گے جو کہ میرٹ پر دلائل ہوں گے, اور اس کے بعد جب نواز شریف کے جو وکلا ہیں وہ دلائل مکمل کریں گے تو نیب کا جو ورژن ہے وہ آنا ہے. اور بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ جو نیب کا ورژن ہے وہ کافی شارٹ ہوگا, کیونکہ آج ہی انہوں نے ڈسکلوز کر دیا. انہوں نے کہا کہ آدھا گھنٹہ ہمیں لگ سکے گا یا آدھے سے تقریباً گھنٹہ. تو اس کے بعد چیف جسٹس نے کہا کہ ہم آپ کو مزید 1 سے 2 گھنٹے جو ہے وہ دے دیں گے.
उसके बाद अब मामला जो है वो पीर तक चला गया है और पीर को अब बज़ाहिर ऐसे ही लग रहा है कि जो नैब का मौक़िफ़ है और जो साथ साथ जो ये केसेस हैं जो अपीलें बहाल हुई हैं उसमें मजीद 1 या 2 समातें होंगी और उसके बाद जो है वो ये केस जो है वो अच्छा, हुसैन ये बताइएगा कि आज जो है वो मैं भी मौजूद था, तो जो डीबी थी उन्होंने कहा कि जी आप सिर्फ जो है एवन फील्ड पर पहले जो है आपने जो है दलाइल देने हैं, अल अजीजिया को उनका साइड पर रख दें। तो क्या यही बेंच जो है ये अल अजीजिया का भी जो है वो समाप्त करेगा या अल अजीजिया के लिए कोई अलग बेंच बनेगा? ये केसेस क्लब ही रहेंगे जिस तरह भी हैं या ये केसेस जो है अल अजीजिया और एवन फील्ड अलग अलग जो है वो डीबी के सामने जाएंगे? जी बिल्कुल, देखें ये जब अल अजीजिया रेफरेंस आपको याद होगा जब 2 माह का जब वक्त दिया गया था साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को और वो उसके बाद नाम ECS से निकलवाने के बाद बैरून मुल्क चले गए थे, तो उस वक्त चीफ जस्टिस जो अब जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं उनके साथ जस्टिस मोहसिन अख्तरकियानी साहब बेंच में शामिल थे। लेकिन आज आपने देखा होगा कि जस्टिस मियां गुल जो है वो बेंच में शामिल थे और आज भी उन्होंने जस्टिस जो मियां गुल थे उनका कहना था कि जो बेंच की तश्कील होती है उसका भी एक मकसद होता है। ताहम चीफ ने ये भी कहा कि जो अल अजीजिया रेफरेंस है उसका मामला हम जो है वो बाद में देख लेंगे क्योंकि उसमें जो बेंच जो था या नहीं था। लेकिन एवन फील्ड का जहां तक ताल्लुक है, जो जब सजा मुअत्तल हुई थी एवन फील्ड रेफरेंस में, तो आपको याद होगा चीफ जो जस्टिस अतर मियां थे जो कि बाद में चीफ जस्टिस बन गए थे, उस वक्त वो चीफ जस्टिस तो नहीं थे लेकिन बेंच में जस्टिस मियां गुल हसन और अंग्रेज के साथ चौधरी गुलाम हुसैन साहब भी आपसे सवाल करना चाह रहे हैं। जी चौधरी साहब, सुप्रीम कोर्ट चले गए हैं। जी चौधरी साहब। हुसैन चौधरी साहब जो आपने अभी तक बताया है या और मैंने जो बाकी भी सुना है, मुझे ये लग रहा है कि जो मुल्ज़मान के वकील हैं और जो नैब के वकील हैं, नैब के वकील भी मुल्ज़मान के वकीला के दलाइल को ओन कर लेंगे और एक कॉन्सेंट और कॉम्प्रोमाइज डिग्री जारी कर दी जाएगी गिविंग टोटल रिलीफ टू नवाज शरीफ। नहीं, वो आधा घंटा ना मांगे, मेरे ख्याल आधा घंटा भी ज्यादा मांगे। उनके पास ऑप्शन थी, ये ज्यादा है। अगर नैब यहां से भी वापस देना चाहता तो मसला तो कोई नहीं था। जी हुसैन जी बिल्कुल, चौधरी साहब ठीक कह रहे हैं कि जिस तरह का आज जब उन्होंने जवाब दिया नैब प्रोसिक्यूटर ने जब कहा कि हमें तो आधा घंटा लगेगा या ज्यादा से ज्यादा 2, तो उस वक्त पूरे जो कमरा अदालत था उसमें कहके लगे और वो हुसैन आधे घंटे में शामिल उनका वो जो अपने ऑफिस से लेके जो है हाईकोर्ट तक पहुंचना भी शामिल होगा मेरे ख्याल में, सुबह नाश्ता भी शामिल और उसके बाद ज़ाहिर क्योंकि आप इस्लामाबाद हाईकोर्ट तो मेन जो कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे पहुंच चुकी हुई है, ज्यादा टाइम लगा। खावर साहब कोई और डिस्कस करो। अच्छा चले आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं अगली स्टोरी। हुसैन बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए और कीप अप डूइंग द वर्क। नाज़रीन, अब मामला है आपको पता है लेवल प्लेइंग फील्ड का, उसके हवाले से काफी ज्यादा हर रोज कोई ना कोई चीज चल रही होती है। प्रॉब्लम ये हो रही है खासतौर पर अगली जो हमारी स्टोरी है वो बेसिकली नवाज शरीफ साहब ने जो लेवल था, वो जो फील्डिंग थी उसको लेवल कर लिया जो है बलोचिस्तान और कोयटा की हद तक आपने देखा कि वो वहां पे गए और वहां पे उनकी मुलाकातें हुई, काफी बड़ी तादाद में लोगों ने उनको ज्वाइन कर लिया। क्योंकि कुछ लोगों का ये ख्याल है कि उसमें से इलेक्टेबल चंद ही किए, बाकी सारे वो दाएं बाएं वो सेकंड थर्ड ईयर के लोग हैं। तो नाजरीन अभी एक छोटे ब्रेक की तरफ जाए, ब्रेक के बाद आपको बताएंगे कि मोहतरम नवाज शरीफ साहब ने एक दौरा करना था सिंध और केपी का। खबरें आ रही हैं, अखबारात के अंदर खबरें छपी हैं कि वो वहां पे चूंकि लोकल लीडरशिप है, उनके इख्तलाफात है और उन इख्तलाफात को खत्म करने के लिए पार्टी के अंदर कुछ लोगों की ड्यूटी लगी है और क्या मामला है इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे। जाहिर है कोई इनसाइड स्टोरी है, हसन से भी जानने की कोशिश करेंगे वाकई भी कोई लोग वहां पे को हैं, कुछ उनकी डिमांड्स हैं, कोई इंटरनल फाइटिंग है या बस ये मीडिया ही खेला जा रहा है। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। रोजनामा जंग के अंदर स्टोरी है, नवाज शरीफ ने पार्टी रहनुमाओं में इख्तलाफात का नोटिस ले लिया। इसी तरह नवाज शरीफ का पख्तूनख्वा और सिंध में पार्टी इख्तलाफात का नोटिस, दौरे इख्तलाफात खत्म करने से मशरूत सफदर बशीर मेमन को टास्क दे दिया गया। ये रोजनामा दुनिया के अंदर स्टोरी छपी हुई है नाजरीन। जो कायद नून लीग है कश्मीर पॉइंट मरी पहुंच गया और वहां पे अपनी लीगल टीम के साथ मुशावरत जो आज का सारे का सारा चला है। चौधरी साहब, खबरें जो हैं, मैं एक और भी स्टोरी आपसे जानना चाहूंगा कि मरियम साहिबा तो बहुत एक्टिव हैं, दाएं बाएं नजर भी आती हैं मुख्तलिफ मीटिंग्स के अंदर उनकी हम अपीयरेंस देख रहे हैं, लेकिन हमजा शहबाज उनकी अपीयरेंस उस तरह नहीं है क्योंकि हमें तो यही बताया गया था माजी के अंदर वो कैंडिडेट पंजाब चीफ मिनिस्टर के वही थे, आपको पता ये बने भी थे कुछ अरसे के लिए,
پہلے تو یہ بتائیے گا، یہ جو اختلافات کے پی اور سندھ کے حوالے سے خبریں چھپی ہیں لاہور کی ڈیٹ لائن سے، اس میں کتنی حقیقت ہے؟ نہیں، وہاں بھی ہے، پنجاب میں بہت شدید ہے، کئی لوگوں نے پریس کانفرنس بھی کر دی ہیں، اور وہ ظاہر ہے ایک بڑی پارٹی ہے، بہت سارے ان کے امیدوار ہیں، تو پھر یہ مقابلے اور وہاں ہر حلقے میں دیگا مشتی تو چلتی رہتی ہے۔ لیڈرشپ کا یہی کام ہے کہ لوگوں کو سمجھا بجھا کے ساتھ لے کے اکٹھا کر کے چلنا، وہ لیکن اصل وہ بات ہے جس کی طرف آپ پھر ڈنڈا لے کے آ جاتے ہیں، نہیں بالکل، وہ ہے کہ جب آپ کے پاس ووٹر نہیں ہے تو یہ جڑے چلاکیاں نے یہ کام نہیں آنی۔ اچھا چلے، وہ یہ حمزہ اس طرح ایکٹیو نہیں ہے، میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ نہ پنجاب کی حمزہ ہو جائے گا، وہ یہ کوئی ایشو نہیں ہے ان کا، وہ پنجاب کے کینڈیڈیٹ ہوں حمزہ گے، جو ہے وہ اپنے والد سے، اور بلکہ حمزہ جو ہے وہ اپنے والد سے بھی زیادہ میاں نواز شریف کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے سیاسی طور پر، ایز اینڈ وین ریکوائرڈ۔ لیکن یہ ناظرین فوٹیج دکھاتے ہیں، یہ کچھ عرصے سے جو ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں، جو پی ایم ایل این کی لیڈرشپ مختلف جگہوں پہ جا رہی ہے، مریم صاحبہ بالکل ساتھ ہیں مختلف جگہوں کے اوپر، آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن حمزہ از ایبسینٹ، اور پنجاب کی پالیٹکس جو لوگ جانتے ہیں وہاں پہ جو لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جو پی ایم ایل این کی سیاست پنجاب کے اندر جو ڈرائیو کرتے ہیں وہ حمزہ ہے، ان کی جو گرپ ہے آن گراؤنڈ وہ باقی پارٹی کے جو لیڈران ہیں، خاص طور پر ان کے خاندان کے لوگ، ان سب سے زیادہ ہے۔ اینی ویز لیٹس سی، یہ فیملی کا معاملہ اندر ہی طے ہو جائے گا۔ آپ تو میرے خیال میں بالکل جو ہے متفق نہیں ہوں گے یہ جو اختلافات کی خبر ہے چھپی ہے۔ کون سی پارٹی میں اختلافات نہیں ہوتے؟ سردار مہتاب صاحب نہیں دیکھے کے پی میں آپ؟ وہ سنا ہے کچھ دن پہلے کہ وہ انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑنے جا رہے ہیں۔ اچھا، یعنی اس طرح مختلف لوگ ہیں، جیسے جھگڑا صاحب ناراض تھے، ان کو راضی کر لیا کیپٹن صدر نے جا کر، تو ایسے بہت سے لوگ ہیں جو کہ ہر پارٹی میں، ہر صوبے میں، ہر شہر میں، ہر تقریباً بڑی جماعت کے اندر یہ ایسے حالات موجود ہوتے ہیں۔ تو پھر وہ بات جیسے چودھری صاحب نے کی ہے، میں ان کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ لیڈرشپ کا کام ہوتا ہے کہ ان لوگوں کے اپنے اختلافات اپنی جگہ بے شک برقرار بھی رہتے ہیں، تو پارٹی کی ویلفیئر کے لیے یا پارٹی کے مفاد میں وہ اکٹھے ہو کے چلتے ہیں۔ یعنی ہر حلقے میں اگر 3 امیدوار ہیں ایک ہی سیٹ کے لیے، اب تینوں کو ٹکٹ تو جاری نہیں ہوتا، تو ٹکٹ تو پارٹی ایک کو جاری کرتی ہے، جس ایک کے پاس ٹکٹ ملتا ہے تو باقی 2 لوگ انڈیپینڈنٹ نہیں کھڑے ہو جاتے، وہ پھر اس کی مدد کرتے ہیں، اور جو انڈیپینڈنٹ کھڑا ہو جاتا ہے پھر وہ پارٹی کا حصہ نہیں رہتا۔ تو یعنی پارٹی کا حصہ رہنے کے لیے جو پارٹی کا ٹکٹ ہولڈر ہے آپ نے اس کو سپورٹ کرنا ہے، تو یہی پروسیجر ہے جی۔ اور یہاں پر بھی یعنی جس طرح اب حمزہ شہباز صاحب کی آپ بات کر رہے تھے، تو حمزہ شہباز شریف مسلم لیگ نون کا ایک ایسٹ ہے، اور ان کو ایسٹ آج بھی گنا اور سمجھا جاتا ہے۔ تو جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ حمزہ شہباز از آؤٹ، تو ان کے لیے یاد دہانی کے لیے نوٹ ویری لانگ اگو 21 اکتوبر کو مینار پاکستان کا جلسہ تھا، تو اگر کئی لوگوں کو حمزہ شہباز نظر نہیں آئے تو پھر اپنی آنکھوں کا علاج کرائیں۔ کچھ لوگوں کا یہ تبصرہ اور تجزیہ یہ ہے کہ جو ہے مریم صاحبہ، پارٹی کا خیال ہے کہ مریم صاحبہ کو پنجاب کی چیف منسٹرشپ دینی چاہیے، وہ انٹرسٹڈ بھی آئی ڈونٹ نو اب اس میں کتنی سچائی ہے، لاہور سے کافی سینئر جو ہے بالکل نہیں، یہ غلط بات ہے۔ تو چلے خاور صاحب میرا بھی ایک سوال لے لیں۔ جی جی پلیز سر، پلیز گو ہیڈ۔ خاور گمنڈ صاحب، آپ کو بھی ایک لمبا عرصہ ہو گیا ہے سیاسی تجزیہ کار اور اینالسٹ اور اینکر کے طور پر، اور صحافی کا پرنٹ میڈیا بھی، الیکٹرانک اچھے شریف انسان ہیں، لوگ آپ کی عدم موجودگی میں کافی تعریف کرتے ہیں۔ مجھے اس سوال کا جواب دے دیں کہ جن آپ پلیئرز کو آپ ڈسکس کرتے ہیں، اور میرا خیال ہے پروگرام کا کوئی 90% حصہ جو ہے ان پر آپ ضائع کر دیتے ہیں ڈیلی بیسس پر، معاف کرنا، اور ان کے 90% لوگ جو ہے ان سے یعنی ہاتھ ملانے کو تیار نہیں۔ وہ رائے عامہ اپنی طرف کس طرح کریں گے؟ آج تک اس لمحے تک ان کو عوام جو ہے ان کی طرف رخ کرنے کو قطعاً تیار نہیں ہے۔ مجھے اس کا جواب آپ نہیں دیتے، اور دیں جی جواب، حیات قائد خاور صاحب جواب دیں۔ میں تو چودھری صاحب کے ساتھ ہوں، آپ بات کریں گے۔ اب دیکھیں چودھری صاحب تاحیات قائد ملک کے اندر واپس آ چکے ہوئے، ٹھیک ہے نا؟ یار یہ بھی آپ ہی لوگ ذکر کرتے ہیں، اور کسی پروگرام میں نے نہیں سنا۔ اچھا اب یہ ہے کہ مانے گا تو نہیں، آج جب ملا حسن وہاں پہ، وہ جو پہلے آپ نے دیکھا ہوگا، سنا ہوگا گڈ ٹو سی یو، تو انہوں نے بھی جا کے ان کو گڈ ٹو سی یو بولا، وہاں پہ نعرے بھی لگے،
जनाब प्राइम मिनिस्टर के नारे लगे। मैंने खबर मानिका से मुतल्लिक पूछा मियां साहब से। अच्छा। और मैं वाइस जर्नलिस्ट था जिसने ऑन कैमरा नवाज शरीफ साहब से आज बात की है। वहां पे जो है सवालात उठाए गए, वहां पे सारा जो इस तरह नारे शारे मारे गए, तो जाहिर है वो मौजूद है। अब अवाम का क्या फैसला होगा? 8 फरवरी वो पंजाबी च कहते हैं चोई साहब है गोत है मैदान, वो भाजदे वाहन इको ही है, तो देख लेने सर केड़ा भाजदा है। वो कह रहे हैं जी कि नवाज शरीफ को क्यों डिस्कस करते हैं हर रोज, मुस्लिम लीग नवाज को क्यों डिस्कस कर रही है? नहीं, ऐसा तो नहीं उन्होंने कहा। ये बात कर रहे हैं ना, आप ऐसे दिल पे ले जाते हैं। अच्छा चलें ठीक है, ना किया करे, वो और बात कर रहे होते, आपको समझ नहीं आती है। अच्छा, वो सवाल उन्होंने आपसे किया था ना, इसलिए मैंने लार्जर बात की। अच्छा ठीक है जी। अच्छा नाज़रीन, आज पेशावर हाई कोर्ट के अंदर एक बड़ा इंटरेस्टिंग मामला, वहां पे कोई पीटीआई ने कोई वर्कर्स कन्वेंशन करना था, उनको इजाजत नहीं मिली, उन्होंने तौहीन अदालत की वहां पे एक एप्लीकेशन दे दी। और वहां पे जो जस्टिस साहब के रिमार्क्स बड़े इंटरेस्टिंग हैं। उन्होंने जो अपने जब केस चल रहा था, उन्होंने अपने रिमार्क्स में कहा कि निगरान हुकूमत का क्या काम होता है, सुलह फराहम करना या मुश्किलात पैदा करना। जस्टिस एजाज अनवर साहब के रिमार्क्स हैं, हमने तो आपसे कहा था कि बताएं इन पर पाबंदी है या नहीं, आपने कहा पाबंदी नहीं है। आज भी अपनी बात पर कायम हूं, इन पर पाबंदी नहीं है। एडवोकेट जनरल आमिर जावेद साहब ने वहां पे जवाब दिया। ग्राउंड पर तो नजर नहीं आ रहा कि पाबंदी नहीं है, जस्टिस साहब ने बताया, जवाब दिया। जवाब में कहा ऐसा लग रहा है कि निगरान हुकूमत और इलेक्शन कमीशन फेल हो गया है। जस्टिस साहब के रिमार्क्स, इंतजामिया भी किसी के हाथों में खेल रही है। जस्टिस साहब के रिमार्क्स हैं, पेशावर में वर्कर्स कन्वेंशन की दरखास्त दी तो दफा 144 लगा दी गई। नाज़रीन, ये सारा इंटरेस्टिंग वहां पे मामला ज़ेरे बहस आया। हमारे रिपोर्टर आबिद अली साहब जो है लाहौर से, पेशावर से, उस्मान अली साहब जिन्होंने ये सारे केस को देखा, कवर किया, के पास चलते हैं, उनसे जानते हैं कि ये मामला असल में था क्या और हुआ क्या, और जस्टिस साहब ने किसको ज्यादा जो है तनकीद का निशाना बनाया, सवालात पूछे। जी उस्मान, आपको मेरी आवाज आ रही है? नहीं, हमारे साथ नहीं है। मेरे ख्याल में लगता है कोई राब्ता मुनक़ता हो गया, दोबारा उनसे राब्ता करने की कोशिश करते हैं। वो तो बेसिकली अदालत तो एड्रेस करती है ना एडवोकेट जनरल को, तो एडवोकेट जनरल जी जो है ना, वो जो केपी हैं, वो ही जो है वो प्रिंसिपल लॉ ऑफिसर ऑफ खैबर पख्तूनख्वा हैं। उन्होंने अदालत के सामने पेश होना है, या उन्होंने अगर उनको बुलाया हो लेकिन उन्होंने लास्ट में ये भी कहा, उनमें जैसा आपने ये कहा, फिर ऐसा है ऐसा करते हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को जाती हैसियत में बुला लेते हैं। उस्मान हमारे साथ मौजूद है। और बताइएगा कि आज ये जो हेयरिंग हुई कंक्लूड किस नुक्ते पे हुई, क्योंकि रिमार्क्स की हद तक तो लग रहा है जज साहब काफी नाराज थे। वो कह रहे थे ऑन पेपर आप हमें कहते हैं कि इजाजत है, लेकिन ऑन ग्राउंड उनको आप इजाजत नहीं देते। जी उस्मान। जी आज जब समाज शुरू तो उस वक्त अदालत ने जो है एडवोकेट जनरल को तलब किया खुद, और इस वजह से कि जब पहले केस था पीटीआई का, तो उसमें एडवोकेट जनरल ने अदालत को ये बताया था कि पीटीआई पर जो है कोई पाबंदी नहीं है। और आज भी जस्टिस एजाज अनवर ने एडवोकेट जनरल को यही कहा कि अब पीटीआई पर कोई पाबंदी नहीं है, तो फिर जो है इस तरह क्यों हो रहा है ये सब चीजें। एडवोकेट जनरल ने फिर अदालत को ये बताया कि उनको इस वजह से इजाजत नहीं दी गई थी कि सीरियस थ्रेट्स है, और अब पीटीआई वाले हैं वो ये कह रहे थे कि पेशावर में भी उनको इजाजत नहीं दी जा रही, और दफा 144 जो है वो अब नाफिज किया गया है। तो जो एजाज अनवर साहब थे, उन्होंने फिर एडवोकेट जनरल से ये कहा कि हमें तो ऐसा लग रहा है कि निगरान हुकूमत और जो इलेक्शन कमीशन है वो फेल हो गया है, क्योंकि जो जल्द से हो रहे बाकी पार्टियां जो है वो तो जल्द से कर रही है, लेकिन एक पार्टी है जिसको टारगेट किया जा रहा है। तो इस पर एडवोकेट जनरल ने अदालत को बताया कि पेशावर में जो दफा 144 नाफिज की गई है तो इस पर सीरियस थ्रेट्स है, और उन्होंने एक लेटर जो है वो भी जो जज साहब थे उनको दिखाया। और फिर जब जस्टिस एजाज अनवर ने उस लेटर को देखा तो उन्होंने कहा कि इतनी ज्यादा इश्यूज तो इसमें हमें नजर नहीं आ रहे, इस तरह के नोटिफिकेशन जो है वो तो जारी होते हैं। तो फिर एडवोकेट जनरल ने अदालत को बताया कि इस तरह जो है एक इजलास भी तलब किया गया है, और जो डिप्टी कमिश्नर है तमाम उनको तलब किया गया है, अमन अमान के हवाले से इजलास होगा, और इस इजलास में जो है फिर जो इशूज है वो तय किए जाएंगे। तो इस पर अदालत ने उनसे ये कहा कि इजलास जो है जब होगा तो उस पर आप हमें फिर आगाह कर दें, और हम इस केस को जो है 2 दिन के लिए जो है मुलतवी करते हैं, जुमेरात को जो है दोबारा इस केस की हम समाअत करेंगे। और उन्होंने अदालत में एडवोकेट जनरल थे उनको ये भी बताया कि अगर आप हमें मुतमईन नहीं करेंगे तो फिर उसके बाद जो है हम निगरान वजीर आला और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को जो है वो तलब करेंगे और उनसे खुद पूछेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है।
تو آج سماعت جو ہے وہ 3 بار جو ہے اس میں وقفہ کیا گیا، ایڈوکیٹ جنرل کو عدالت نے چلیں عثمان علی، بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ ناظرین، ظاہر ہے آج کل کافی سارے معاملات عدالتوں کے اندر موجود ہیں اور سارے کیسز چل رہے ہیں۔ ایک چھوٹی سی بریک کی طرف جانا ہے اور بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ ویلکم بیک۔ پاکستان مسلم لیگ نون، ظاہر ناظرین، وہ کافی بھرپور انداز سے اپنی سیاست کو جاری رکھے ہوئے اور پارٹی کے اندر یہ جوائننگ کا معاملہ ہے وہ چل رہا ہے آہستہ آہستہ۔ اب ساؤتھ پنجاب کے اندر سے کافی لوگ جوائن کر رہے ہیں۔ آج رانا ثناءاللہ صاحب وہاں پہ موجود تھے اور ان کے ساتھ بہاولپور اور رحیم یار خان سے پی ٹی آئی کو سابقہ ارکان ہے چوہدری صاحب، انہوں نے ان کو جوائن کیا ہے۔ این اے 147 سے سید سمیع الحسن گیلانی صاحب ہیں، 174 سے یہ سابقہ تحریک انصاف کے تھے، ایم این اے انہوں نے جوائن کیا ہے۔ اس طرح این اے 75 سے سید مبین احمد صاحب ہیں، یہ بھی ایم این اے تھے، انہوں نے بھی جوائن کیا ہے۔ پی پی 255 سے سید مسعود عالم صاحب، یہ بھی تحریک انصاف کے تھے، انہوں نے یہ جوائن کیا ہے۔ اچھا صاحب، وہ میں پریس کانفرنس سن رہا تھا رانا ثناءاللہ صاحب کی، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ لوگ ہیں انہوں نے ہمارا بھرپور ساتھ دیا تھا جو ہے ڈیورنگ جو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا، اس کے بعد پھر ظاہر ہے یہ اسی وقت ہمارے ساتھ ملنا چاہ رہے تھے، لیکن چونکہ معاملہ یہ تھا کہ جو اپوزیشن تھی وہ پارلیمان چھوڑ کے بھاگ گئی، وہ تحریک انصاف کی باقی جو پارٹی اور لیڈرشپ کی بات کریں، اس کے بعد پھر بحالت مجبوری ان لوگوں کو اپوزیشن کا بھی کردار جو ہے نا وہ نبھانا پڑا۔ تو معصومیت میں یہ سارا کچھ بتا گیا کہ کیا حکومت میں بھی ہم تھے، اپوزیشن میں بھی ہم تھے۔ تو یہ جو عنصر ہے، آپ کی یہ رائے ہے، اسیسمنٹ یہ ہے کہ شاید پنجاب کے اندر اب ان کے پاس وہ اس طرح ان کو نہیں ملے گا ووٹ جس طرح کا ایسے تاثر بنایا جا رہا ہے، یا حسن ایوب روزانہ کی بنیاد پہ یہ کہتا ہے کہ جی پی ایم ایل این جو ہے بالکل دبا کے جا رہی ہے اور یہ کر دے گی وہ کر دے گی۔ اب یہ لوگ تو جو پی ٹی آئی کے ایم این اے اور بقول رانا ثناءاللہ صاحب کے کافی یہ تگڑے لوڑ ہیں۔ دیکھیں ذرا رانا ثناءاللہ صاحب کیا فرما رہے ہیں۔ جنوبی پنجاب کے بڑے معتبر اور عوامی سطح پہ بڑے مضبوط اور مقبول رہنما جو ہے وہ میرے دائیں اور بائیں تشریف فرما ہیں۔ ان میں این اے 166 سے مخدوم سید سمیع الحسن گیلانی صاحب، سید مبین احمد، این اے 169۔ عدم اعتماد کی تحریک میں ان دوستوں نے ووٹ کاسٹ نہیں کیا تھا اور بعد میں پھر انہوں نے، کیونکہ اپوزیشن جو ہے وہ جنہوں نے اپوزیشن بننا تھا انہوں نے کہا کہ جی ہم تو حکومت میں اگر ہیں تو اسمبلی ہے، پارلیمنٹ ہے، اگر ہم نہیں ہیں تو کوئی پارلیمنٹ نہیں، کوئی اسمبلی نہیں۔ وہ جب بھاگ گئے تو پھر یہ دوست اپوزیشن بینچوں پہ بیٹھے تھے۔ تو چودھری غلام حسین صاحب اب یہ بتائیے گا، اب یہ بقول چودھری غلام حسین صاحب رانا ثناءاللہ صاحب کے مطابق یہ تو اپنے حلقوں کے تگڑے لوگ ہیں وہ نون لیگ کی طرف جا رہے ہیں، اور میں سن رہا تھا پریس کانفرنس غیر مشروط یہ جوائننگ ہوئی ہے، ٹکٹ کا وعدہ نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا جی ہم جو ہے نون لیگ کا ساتھ دینا چاہتے ہیں، اور چونکہ نون لیگ ہی پاکستان کی ترقی کی ضامن ہے، ٹکٹ ملا نہ ملا جو بھی ہوگا فیصلہ پارٹی کا، ہم اس کے ساتھ ہیں۔ جی چا صاحب، تو رانا کی راجہ ریاض صاحب جڑے نے انہوں نے بھی بیان سن لو، وہ کی کہہ رہے ہیں؟ جو ہلکے میں جاتا ہوں تو وہ کہتے ہیں اب کیا کرے، وہ جو اب کیا اور لوگ تو وہ سابق چیئرمین پی ٹی اس کی طرف جا ہم کیا کریں بھائی، ہم نے کہا تھا جنہ کھا دیا گاجرا ٹینڈے انہوں نے پیر بھائی چھوڑے، اللہ کا نام لے، جس کو ووٹ پڑے اللہ کرے ووٹ پڑ جائیں اور فری فیئر امپارشل جو جس کو دینا چاہتا ہے، اور ہم یہاں فخریہ کہیں کہ پاکستان میں ایسا الیکشن ہوا ہے جو سب کو قابل قبول ہے۔ جی جناب اعلیٰ، آپ میں تو انجوائے کیا جی چودھری صاحب نے جو کاپی کی ہے راجہ ریاض کی، جو ممکری کی ہے، اس کو ٹکٹ دے رہے ہیں کہ نہیں؟ میں آپ کو بتا چکا ہوں، آپ نے اعلان بھی کر دیا تھا، آپ پھر مجھ سے وہی سوال کر رہے ہیں، یا تو آپ نے وہ اعلان غلط کیا تھا، وہ بیچارے آپ نے مزاح میں کیا تھا، نہیں ٹکٹ مل جائے گا۔ اچھا، ابھی فیصلہ تو کسی مریم نواز شریف کے بھی ٹکٹ کا فیصلہ نہیں ہوا، شہباز شریف صاحب کے ٹکٹ کا فیصلہ بھی نہیں ہوا، کیونکہ پارلیمانی بورڈ تشکیل دیا جا چکا ہے، لیکن ابھی اس نے بیٹھنا ہے، لوگوں کو جائزہ لینا ہے۔ آج آیا کہ وہ آپ کے علاقے سے لڑ رہے ہیں نواز شریف، وہ مری سے، وہ میرا شاید اچھا مری سے لڑیں جی، جہاں مرضی سے لڑیں جی، ان کی مطلب کوئی روک رکاوٹ تو ہے ہی، کہیں سے لڑ سکتے ہیں وہ، مطلب پاکستان کا شہری ہو نا تو وہ کسی بھی این اے کے حلقے سے لڑ سکتا ہے، آپ بھی اگر چاہیں تو کراچی سے الیکشن، بات جو پوچھی ہے وہ جواب دے جی، میں بتا رہا ہوں نا جی، آپ کو بھیجا بس ابھی تک کنفرمیشن نہیں ہے، تم کو ایک شخص یاد آئے گا جب بھی کوئی پیار میں نے کنفرم کر دیا ہے۔ اچھا، ابھی میں صرف یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں، جواب تو دے دے اتنے پیار سے مجھے